ومن عنده علم الكتاب مولی صاحب قرآن یاد کیو لیکن قرآن کے سمجھو کون تھی وہ اج اچ ان مومنن فرش یادا وچھایو آئے تو کے بدھائیو یہ ومن عنده علم الكتاب آئے کیر جہ جے نبوت تے گواہی جے لا ایک پان اللہ ذات کے گواہ رکھیو اے بے انہی کے گواہ رکھیو جے وٹ قران جو علم ہے ہن ان کے ومن عنده علم الكتاب دی گال سمجھ میں نتھی اچے چے تو ماں حدیثن کے بھی نہ منیندو آیا قران مجھے لائے کافی آئے قران میں جان دلیل دیو قران میں ارشاد تھے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم من الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ والله رؤوف بالعباد وافد کے انیا گال سمجھ میں نتھی اچے اللہ جی عزت جو قسم پرور یار عالم جو موجا حبیب 1400 سال کم ایک بدبخت قوم ایندی جے کے چوندا محمد بھی ماں جڑو ا اے محمد اسا دے لائے کچھ چھڑے نہ ویو ا تو جو آخری حجا ان سبنی حاجن کے ایتھے بیار تے ماں انہاں کے قران واری یا من سمجھایا و من اند علم الکتاب جے وٹ قران جو علم ہے یو آہے کے آخری حج رسول جو غدیر جو میدان سجائے جی محمد مصطفی فرمائے تو علی حلیہ منبر تے علی مولا جو بالو پکڑے کرے چوے تو پے محمد مصطفی جے کے قران میں من سمجھ میں نہ آئی اچو اج غدیر میں من دکھاریا وا محمد مصطفی اعلان کرے تو من کون تو مولا